ترکیب ہے ہی نہیں تو آگے کا دس پڑھیں گے اس میں سے جو ہے پھر دیکھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر معین. صفحہ نمبر 470 اور آخری پیراگراف مقدمات میں سے. اس میں یہ بحث ہے کہ اگر قادہ پر نفی داخل ہو جائے تو آیا جملہ منفیہ بنے گا یا مثبت ہی باقی رہے گا. اس میں تین قول ہیں. ایک قول یہ کہ اگر قادہ پر نفی داخل ہو جائے تو باقی افعال کی طرح یہاں بھی نفی ہو جائے گا, یعنی نفی کا معنی دے گا. دوسرا قول یہ ہے کہ نہیں, چاہے ماضی ہو چاہے مستقبل قادہ ہو, دونوں میں نفی داخل ہونے کے باوجود قادہ ہمیشہ مثبت ہی رہتا ہے, قادہ میں نفی اثر انداز نہیں ہے. تیسرا قول یہ کہ نہیں, اگر ماضی میں داخل ہو تو مثبت ہی رہے گا, لیکن اگر مضارع میں داخل ہو نفی تو نفی کا معنی دے گا باقی افعال کی طرح. وَإِذَا دَخَلَ النَّفْيُ عَلَى قَادَى, جب نفی قادہ پر داخل ہو جائے, فَهُوَ كَالْأَفْعَالِ, پس قادہ بھی عام افعال کی طرح ہے کہ جس طرح افعال پر نفی داخل ہو جائے تو نفی آ جایا کرتا ہے. عَلَى الْأَصَحِ, اصح قول کے مطابق قادہ بھی عام افعال کی طرح نفی کو قبول کرے گا. فَكَمَا أَنَّ الْأَفْعَالَ الْمُثْبَتَةَ اذا دخل عليها النفي كانت للنفي, پس جس طریق سے افعال جو مثبت ہو اس پر نفی داخل ہو جائے تو وہ افعال منفی ہو جایا کرتے ہیں. فَكَذَلِكَ تَكُونُ قَادَى, پس یہ افعال کی طرح یہ قادہ بھی ہوگا کہ وہ بھی نفی کو قبول کرے گا. وَقِيلَ, دوسرا قول یہ, تَكُونُ لِلْإِثْبَاتِ مَاضِيًا كَانَ أَوْ مُسْتَقْبِلًا, قادہ ہمیشہ اس بات کے لیے آئے گا حرف نفی داخل ہونے کے باوجود بھی, ماضی کانا او مستقبلا, قادہ کا ماضی ہو جیسے قادہ یا مستقبل ہو جیسے یکادو ہو, کہیں پر بھی نفی داخل ہونے کے باوجود وہ نفی کو قبول نہیں کرے گا, ہمیشہ مثبت رہے گا. وقیلہ, قیلہ نہ کہنے ماضی کے اندر مثبت رہے گا لیکن مضارع میں نفی کو قبول کرے گا. وَقِيلَ تَكُونُ فِي الْمَاضِي لِلْإِثْبَاتِ, کہا گیا کہ قادہ ماضی کے اندر اس بات کے لیے آتا ہے ہمیشہ چاہے نفی داخل کریں. وَفِي الْمُضَارِعِ كَالْأَفْعَالِ, اور مضارعے میں افعال کی طرح یعنی نفی کو قبول کرے گا. تَمَسُّكًا, دراصل کہ یہ آخری قول والے تمسک کرنے والے ہیں, بقوله تعالى اللہ تعالیٰ کے اس قول سے, قَدْ ذَبَهُوهَا وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ, ماں جو ایک قادو پر داخل ہوا ہے اس لئے ماں نفی کا معنی نہیں دے گا بلکہ اس بات کا معنی دے گا. ان لوگوں نے گائے کو ذبح کیا جبکہ وہ امید ہے
کہ گائے کے ذبح کرنے کے قریب ہیں, اس کام کو انجام دینے کے قریب ہیں. قاضی قریب کے معنی ہے اس کام کو انجام دینے کے قریب ہیں. وقد ذبحوا, اور حالانکہ انہوں نے ذبح کیا ہے, چونکہ ماں جو ایک کادو ماضی پر داخل ہوا ہے اس لیے ماں نفی کا معنی نہیں دیا بلکہ کادو یفعلون یعنی نزدیکی کو ذبح کریں, تو اس معنی ماں کادو یعنی ذبح نہیں کریں کا مطلب نہیں ہے بلکہ ذبح کریں گے مستقبل میں, ابھی نزدیک ہے. وقد ذبح, اور انہوں نے ذبح بھی کیا, واقعی نفی کا معنی نہیں دیا. فالذبح یدل علی الفعل, فالذبح دلالت کرتا ہے کہ کام انجام پایا ہے. فیکون ما کادو للاثبات, بس ما کادو جو نفی کے ماضی پر داخل ہوا اس بات کے لیے آیا ہے. یہ قرآن کی آیت سے ماضی پر ماں داخل ہونے کے باوجود نفی داخل ہونے کے باوجود اس بات کا معنی قرآن سے ثابت کیا. بقول ذرم ایک شاعر کا نام ہے, اس کے قول کے ذریعے سے جو فصیح و بلیغ شاعر تھا, یا تو استدلال لاتے ہیں آیات و روایات کے ذریعے, یا عرب کے قول کے ذریعے سے جو فصاحت و بلاغت پہ مشہور تھے ان کے اقوال و اشعار کے ذریعے سے شاید مثال لے کر آتے ہیں, اور عربی زبان کو ثابت کرنے کے لیے فصاحت و بلاغت کے اقوال چلتے ہیں. یہاں پر ثابت کریں گے کہ مضارع کے اندر جب نفی داخل ہوا تو نفی کا معنی دیا ہے. اذا غیر الحجر المحبین لم یکت رسیس الہوا من حب میت یبرہو, جب انسان اپنے دوستوں سے جدا ہو کے دور چلا جایا کرتا ہے تو دوری کی وجہ سے محبتیں بڑھ جایا کرتی ہیں. اس لیے کہا ہے کہ اگر جو ہے گھر میں جھگڑے ہو رہے ہوں بہو ساس کے اندر, تو یہ قریب ہونے کی وجہ سے جھگڑے ہو رہے ہیں, بہو ایک الگ جگہ پر رہے ساس ایک الگ جگہ پر رہے, تو اس کے اندر جو ہے دوری کی وجہ سے محبتیں پیدا ہوتی ہیں. دوری خود محبت پیدا کرتی, ورنہ چولہے سے ہی آگ لگتی ہے, چولہا جب ایک ہوتا تو آگ لگ جایا کرتی ہے بہو اور جو ساس کے درمیان. اسے دوری جو ہے وہ کبھی کبھی محبتیں پیدا کیا کرتی. لم یکد رسیس الہوا من حب میت یبرہو, لیکن رشتہ عشق جو کسی میت سے محبت کا رشتہ ہو, جیسا ہمارے امام حسین علیہ السلام سے رشتہ محبت سے یم نہ ہو, یہ رشتہ عشق منع نہیں ہوتا ہے. یم یبرہو یعنی منع ہونا, یہ منع نہیں ہوتا, امید ہے کہ منع نہ ہو, یعنی وہ رشتہ عشق جو ہے وہ باقی رہتا ہے وہ ختم نہیں ہوتا. تو یہاں پر لم یکت جو ہے شاید مثال ہے کہ لم جو ہے یکت فعل مضارع پر داخل ہوا ہے اور یہاں پر نفی کا معنی دے رہا ہے, یعنی دوری ہونے کے باوجود جو ہے وہ محبت پیدا ہوتی, لیکن ہر دوری کے اندر جو ہے وہ ایسا نہیں ہے. آئیے اب جو ہے صیغے اور ایک ہی مثال نہیں دو مثالیں ہیں اس کو دیکھتے ہیں. صیغے بھی دیکھ لیے جائیں اور ترکیب بھی دیکھ لی جائے, کیونکہ جو ہے آج بہت مختصر ہی ہے. مدیتتن, مدیتتن
فائل ہے. کس باب سے؟ مزاری پتتو. کس باب؟ ذرا بھائی اتنے ہاں شوکت صاحب بتائیں موسٹ بہتر تو ہے. موسٹ بہتر تو ہے. تفاول ہاں ہمارے جو ہے اکبر صاحب بتائیں گے باپ کون سا ہے بتائیں. موسٹ بہتر تو موسٹ بہتر تو بات افیل تکی ہوئے بتائیں گے. باوی فاعل سے یہ سے باوی فاعل سے اس میں فائل ہے اثباتن. ہاں وجہ سے بتائیں گے اثباتن. بورڈ پر دیکھیں اثباتن تو صحیح سمجھ میں. باوی فعل کا مستقبل صحیح بتائیں. اکبر بھائی نے صحیح بتا دیا. مستقبلن مستقبلن یا مستقبلن فرق نہیں پڑتا ہے. رفع نصب کیا رفع نہیں پڑتا. مستقبلن ہاں وجہ سے بتائیں. مستقبلاً مستقبلاً باب کیا ہے صیغہ کیا ہے کس باب سے؟ باب استفال صحیح بتایا شوکت صاحب نے دونوں صحیح بتایا. ماضیان ماضیان مجھے اچھا فرمائیں
ماضیاً. ارے یہ تو آپ کو بھی آنا چاہیے، بہت ہی آسان سیکھا ہے، یہ جو پڑھ رہے اسی میں سے. ماضیاً، ہاں شافعین کے سب سے پسندیدہ سیکھا ہے. آپ نے کہاں تک کر لیا؟ پھر دوبارہ تمرین کہاں تک ہوگی؟ تو ہم تو کہاں تک یاد کر لیں؟ ذرا بار ذرا ہو گیا پورا سب، پھر تو یہ آنا چاہیے، یہ تو آنا چاہیے، یہ تو آسان ہے. کس کو؟ اچھا ان کو کیوں، ان کو ماضین تو آنا چاہیے نا، ماضین تو آنا چاہیے. دیکھو آپ کے معیار کا ہے نا، آپ معیار پہ اتر رہا ہے. مستر اچھا شوکت صاحب بتائیں گے، شوکت صاحب کو بھی سارے بتانا چاہیے نا. ہاں تو ماشاء اللہ. فائل کس سے؟ صبح سے مجرد سے یا مزید انفی سے؟ ہاں ماضی تو ہے، مزید انفی کس باب سے؟ مزید انفی کے، مزید انفی پہ دس باب ہے. سرس مجرد سے، ہاں ٹھیک ہے اب صحیح ہوتا ہے. مزار اون، ہاں یہ تو اب تو کل بھی آیا. باب کیا ہے؟ لم یکد، آخر میں لم یکد لکھ کر. تمس سکون، تمس سکون، تمس سکون نہیں، مزار اون. آپ مزار اون بتائیں نا، کیا مزار اون کون سا باب ہے وہ بتائیں. ضربہ یضرب، ضربہ یضرب. ہاں مزار اون تو بہت آسان ہے، کل بھی آئے تھے تو باب کل دو دفعہ اس طرح ہے. مخالفن مضاربن، باب مفعلہ، ہاں مفعلہ سے. ہاں تو آپ ثلاثی مجرد کیوں کہہ رہے ہیں؟ ثلاثی مجرد نہیں کہا، مضاربن پہلے کہا، ثلاثی مجرد ہے نا. تمس سکون بتائیں، مصدر باب تمنع، تم نو باب ہے نا. تمس سکون، ہاں یب رہو. تمس سکون تو ہال کو بستر صحیح ہوتا ہے. ذبحوا، ہاں اور جہاں سب بتائیں ذبحوا، ٹھیک ہے. یفعلون کون سے باب سے؟ یہ ذبحوں میں زیر آتا ہے یا زبر ہے؟ زبر کیسے ہو گیا؟
يفتحون. ہاں شکر صاحب بتائیے کہ سما کا صحیح ہے لیکن کس باب سے ہے؟ ثلاثی مجلس کو کون سا باب ہے؟ وہ افعال کہہ رہے ہیں یا منع یا ممنوع کہہ رہے ہیں؟ کوئی ایک بات فیصلہ کریں. ہاں اور کس باب سے ہو سکتا ہے؟ ہاں یا منع اثر یا سلوم پیش ہے کیسا ہوگا؟ ہاں افعال نہیں. ہاں اور کس باب سے ہو سکتا ہے؟ منع یا ممنوع کے علاوہ اور کس باب سے؟ عالم یعلمون جب وہ تو ہو گیا غیرا غیرا کس باب سے؟ مال تفیل کا مال رسی سن. ہاں مجاز صاحب بتائیں گے رسی سن یمنعون یمنعون و علم یعلمنا یمنعون وہی تو علم یعلمنا علم یعلم و منع یمنعون ثلاثی مجرد سے باپ کا نام منع یمنعون رسی سن. ہاں رسی سن گئی ہے نا آپ نے کیا بتایا؟ نہیں ہے باب تفعیل کا ماضی رسی سن. ہاں شوکت صاحب بتائیں گے. اگر یہ ہاں اکبر صاحب بتائیں گے یب رہو یضرب ہوتا ہے یضرب تو نہیں ہوتا ہے تب جو ہے کس باب سے بتائیں؟ یہ مضارع. ہاں ثلاثی مجرد تو ہے لیکن کس ثلاثی مجرد کے چھ باب میں سے کون سا ہے؟ یمنع اور یعلم. شاباش آفرین. یدل اب آپ چھوڑ دیں آپ کی بڑی ختم ہوئی. یدل اکبر بھائی بتائیں گے معافی ہاں اصل کیا تھا اصل کیا تھا یہ بتائیں پڑھ کے بتائیں کیا تھا اصل نکل کیوں نہیں رہا ہے نکلے گا صحیح آئے گا تو نکلے گا آپ کی عقل کے حساب سے لیکن لے لو نہیں یاد لے لو بھی ذرا تھوڑا سا اشتباہ ہو گیا ویسے کھولا صحیح ہے زیرو پیش میں اشکال کر دی اب لفظ بولے لفظ کیا تھا انہوں نے ید لے لو بولا آپ بتائیں کون سا لفظ آئے گا پوچھیں ہاں یدلو تو ہے کھول کے بتائیں نا چلا کی کہہ رہے ہیں کتنے لفظ لگائیں گے نا
ہاں دل نفس کہاں سے آ گیا تھا تو اور خراب ہاں ید لو لو ہے خوب اصح ہو پھر سیرہ کون سا ہے مضاف تو ہے لیکن سیرہ کیا ہے نہیں مظاہرے نہیں ہے یہ کچھ اور ہے ہاں علل اصح ہے کہتے نا سوچ کے بتائیں ایسے نہیں مل اصح ہو یہ دلو پہلے مضاف ہے مضاف مضاعف ہے مضاعف اصح ہو کیا ہے بتائیں پھر امن تو کیا تھا اصل میں کیا تھا ایک منٹ ان کو کوشش کر لیں انتظار ہو یہی بول رہے یا کچھ اور بول سوچ کے بولے کر کے جو ادھر ادھر ہو رہے آخر میں ذرا سا ہو تھوڑا سا تقی بھائی کیا میں بتاؤں میں کہا تھوڑا سا مہلت دیتے ہیں تقی بھائی تیار ہے بالکل بولنے کے لیے ہاں پھر کیا کریں پھر کس طرح بننا ہے ہاں کس طرح ملا ہے ہاں ساکن اس ہاں ہو آپ پڑھتے ہیں پر فتح ہے زبر ہے کہاں ساکن ہے دوسرا پہلا والا فتح ہے دوسرا ضمہ ہے اچھا ہاں صحیح اب صحیح نف یون ہاں شوکت صاحب بتائیں گے نا اصح ہو وہ آپ کا کام کریں گے اصح ہو مظاہر ہے لیکن ہاں نہیں اصح ہو ابھی جو ہے دو تین اور باقی رہ گیا اصل میں بنائی ہم لوگوں کا نا اس نے اچھا ہاں ہاں نفیون ہاں حسن صاحب بتائیں گے نفیون نفیون حسن صاحب بتائیں گے نفیون یہ تو وجاہت صاحب بھی بتائیں گے نفیون نف ایک منٹ ذرا وجاہت صاحب سے پوچھتے ہیں اصح ہو آپ بتائیں اور کیا ہے اور کیا ہے اصل چیز تو بتائی نہیں جو اصل چیز ہے مضاف تو ہے لیکن اور کون سا صیغہ ہے مضارع کے علاوہ اور کون سا صیغہ ہے نہیں نفی نہیں اصح ہو اصح ہو نفیون
اخلاص مجرد کیا چیز ہے ماضی مضارع عمل نہیں اخلاص مجرد کو یہ اخلاص مجرد میں کون سے باب ہے کون سا صیغہ ہے ماضی مضارع کون سے نہیں ماضی بھی نہیں ہے مضارع تو کیا ہے پھر اس کا فائل ہے ہاں چلے حسن صاحب بتائیں نف یون ہاں شوکت صاحب بتائیں گے نف آپ بتاؤں نہیں کیا چیز ہے کون سا صیغہ پہلے بتائیں نف یون اچھا ثلاثی مجرد کے اسم دس اسم میں سے آ رہا ہے اگر جو ہے اس میں ذات نہیں ہو تو پھر کیا بتائیں اس میں معنی ہو تو کیا ہے تو کیا کس کے وزن پر ہوگا ہاں قولون ضربون کے وزن پر آئے گا ہاں مصدر مصدر ہو جائے گا پھر اصح جو ہے اس کے دو اور صیغے ہیں تو وہ نکالنا ہے منع ہم نہ ہوئے اور ہاں تقیبہ بتائیں گے دو اور صیغے بتا لو نا تقیبہ بتائیں گے دو اور صیغے ہیں اصح ہو ہاں مرتضی بتا دیں اصح ہاں افعال تبدیل صفت مشبہ یہ دو صیغے اور ہیں اکبر آپ کے وزن پر ہی ہے نا آپ کے وزن پر آ رہا ہے آپ کو اپنا وزن نہیں پتہ چل رہا ہے کادا بتایا ٹھیک ہے تکونو اور دوسرا کون سا صیغہ دوسرا سمجھ میں ہی نہیں آیا تھا بتایا تھا دوسرا سمجھ میں نہیں آیا نا تبھی تو ذرا پوچھ رہے دوسرا بتائیں تو تضارب تو بتا دیے اور بتائیں نہیں نہیں صیغہ کون سا ہے دوسرا اس کے علاوہ اور کون سا صیغہ صیغہ کون سا کوئی دوسرا کون سا صیغہ تضاربہ چھوڑ دے اس کے علاوہ دوسرا صیغہ کیا ہے ہاں تقیبہ بتائیں گے دوسرے کون سا صیغہ نکل رہا ہے تضاربہ کے علاوہ کادو بتائیں تو کوئی الف کہاں سے آگے ضرب وہ کہاں الف ہے ضربا اور واو واو کادو میں
الف كادو کیا تھا اصل میں قلب الف ہو گئے ٹھیک ہے لم یکد کیا ہے لم یکد لم یکد نہ وہ یکون تھا یقولو یکونو یکود نہیں ہے یکادو تھا ہاں پھر واؤ نہیں تھا الف تھا یکادو ہے نا کون کون سے ایک تو دال ہو گیا دوسرا واو تو ہے ہی نہیں یکا دو ہے کون سے دو حرف اس میں دو التقاء ساکنین جو ہے اس میں دو حرف ساکن کون سے ہو گئے لم یکاد کون کون سے یا کہاں ہے اس میں لم یکاد میں کہاں ہے یکاد لم یکاد تو کون کون سے التقاء ساکن کس کے درمیان ہوا الف و دال کے درمیان نہیں کہ واو دال کے درمیان الف و دال نہیں پھر کیا کیا لم یکد صحیح تتعالی جو ہے اس میں دوسرا صیغہ نکالنا ہے مرتضیٰ بھائی بتائیں گے شاید مرتضیٰ بھائی بتائیں گے ہاں تتضارب تھا صلی اللہ علیہ وسلم